السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول ثقلين محمود رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعترته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما الإمام المبين والكافي الحسين وغياث المضطر المستكين حجة الله على المخلوقين ووارث الأنبياء والمرسلين المنتظر المهدي عجل الله تعالى له الفرج ولعنة الله على أعدائهم ومخالفيهم ومنكري فضائلهم ومناكبهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. السلام عليكم تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ان ایام کے حوالے سے ایک بار پھر تسلیت عرض ہے اور اس عشرہ محرم کے عنوان کے تحت ہماری گفتگو جاری و ساری ہے جس کا عنوان ہدایت الہیہ ہے اور آج اس کی آٹھویں مجلس ہے. عزیزان محترم، ہدایت الہیہ اپنے مفہومی اعتبار سے اور اپنے معنی کے اعتبار سے بہت ہی وسیع و عریض موضوع ہے، لیکن یہ ہمارے چند پروگرام اور اسی طرح سے ایک مختصر وقت کے تحت تمام تر پہلوؤں پر نظر تو نہیں کی جا سکتی، لیکن کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ جو ان میں سے اہم گفتگو ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائے. اور اسی طرح سے میری گزارش رہے گی کہ خصوصیت کے ساتھ اس کے بعد والے پروگرام ضرور توجہ سے سنیے گا، کیونکہ وہ ہماری گفتگو کا ماحاصل ہوگا اور آپ انشاءاللہ تعالی یقیناً اس میں اس بات کا احساس کریں گے کہ وہ نہایت ہی علمی گفتگو ہے. تو عزیزان محترم، ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ پروردگار عالم جب ہدایت کرتا ہے تو جس ہادی کو وہ بھیجے گا، چاہے وہ کتابی شکل میں ہو، چاہے وہ انسانی شکل میں ہو، چاہے وہ انبیاء ہوں، چاہے وہ رسل ہوں، چاہے وہ آئمہ ہوں، چاہے وہ اوصیاء ہوں، ضروری ہے کہ وہ صفات کہ جس کے ذریعے سے انسان کی ہدایت مکمل ہو سکتی ہے وہ ہونا ضروری ہے. تو عرض کیا تھا کہ ایک عصمت ہے اور دوسرا علم ہے، لہذا ہدایت کرنے والے کے لیے دوسری اساسی شرط علم ہے. اب علم ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کے بغیر انسان ہدایت کو نہیں پا سکتا، اور یہی ایک علم ہے کہ جب سب سے پہلی گفتگو ہوئی ہے انسان اور کے بارے میں، اور پروردگار عالم نے جب یہ ارشاد فرمایا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ انی جاعل فی الارض خلیفہ،
یعنی پہلی گفتگو جو ملائکہ سے ہوئی وہ اسی بنا پر ہوئی کہ معیار علم رکھا گیا کہ وہ زمانہ کہ جس وقت تمہارے رب نے یہ کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تو فرشتوں نے کیا کہا کہ کیا اسے بنائے گا جو زمین میں فساد کرے گا اور خون ریزی کرے گا؟ تو آپ دیکھیں پروردگار عالم نے یہ نہیں کہا کہ جو تم کہہ رہے ہو وہ غلط ہے، دیکھیں یہاں دقیق بحث ہے لیکن سادہ الفاظ میں پیش کرنا چاہتا ہوں، خدا نے یہ نہیں کہا کہ نہیں یہ خون ریزی نہیں کرے گا، بلکہ یہ کہا انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو، یعنی تمہاری نظر کے اندر یہ انسانی جسم جو نظر آ رہا ہے یہ متضاد چیزوں کا مجموعہ ہے، اس کے اندر تزاحم ہے، یہ ایک دوسرے سے ٹکرانے والا نظر آ رہا ہے، کیونکہ آگ بھی ہے، مٹی بھی ہے، پانی بھی ہے، ہوا بھی ہے، ان چیزوں کے مجموعے سے جب یہ بن رہا ہے تو یقیناً یہ چیزیں ایک دوسرے سے ٹکرانے والی ہیں، لیکن یہ فرشتے صرف اور صرف اس جسم مادی کو دیکھ رہے تھے، لیکن پروردگار عالم اس کے اس جنبہ نورانی کو دیکھ رہا تھا کہ جو روحانی تھا، اور جو روحانی جنبہ تھا جو خود متعلق بے خدا تھا، یعنی خدا ہی کا وہ تعلق رکھنے والی روحی جنبہ تھا۔ اب یہ ہے کہ یہاں پر علم، اور اس کے بعد کیا کہا پروردگار عالم نے، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ آدم علیہ السلام خلافت کا حقدار نہیں ہے تو انبیونی بے اسمائے ہاؤلائے، تم آؤ اور آ کر یہ وہ اسماء کا جن کا علم رکھتا ہے، اب یہاں سے اسماء یہ خالی نام نہیں ہے، برہ یہ تفسیری گفتگو تھی تفصیل، لیکن یہاں پہ عرض نہیں ہو سکتی، لیکن وہاں مسمیات تھی، یعنی مسمیات سے مراد وہ حقائق اولیہ، حقیقت کہ جو حقیقت تھی وہ مصداق تھے، نہ کہ یہ کتبی طور پر جیسے کسی چیز کا نام لکھا جاتا ہے تو یہ اسماء ہو جاتے ہیں، یہ نسم ہو جاتے ہیں، نہیں، بلکہ وہ ذوات تھیں، ان ذوات کو پیش کیا گیا اور یہ فرشتے ان کو نہ پہچان سکے، یعنی ان کے بارے میں علم نہیں رکھ سکتے تھے، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کے اندر وہ ملکہ تھا، وہ استعداد تھی، وہ صلاحیت تھی، اور حضرت آدم علیہ السلام کو جب علم دیا گیا تو اس نے لیا، اور اس طرح سے یہاں پر ترقی یافتہ ہوا، کس بنا پر؟ علم کی بنا پر، یعنی جو حضرت آدم علیہ السلام کے پاس علم تھا وہ حتیٰ کہ فرشتوں کے پاس بھی نہیں علم تھا، اسی وجہ سے یعنی انسان اگر فرشتوں سے بھی افضل ہو رہا ہے تو اس کی بنا علم ہے۔ بس آپ نے ملاحظہ کیا کہ کائنات کے اندر اشرف المخلوقات انسان کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ علم رکھتا ہے، وہ علم، دیکھیں وہ علم کہ جو دوسرے کوئی بھی مخلوق علم نہیں پا سکتی، سیکھ سکتے ہیں کچھ چند چیزیں، بعض آپ جانتے ہیں کہ کچھ حیوانات بھی ہیں کہ جو چند چیزیں جانتے ہیں اور سیکھ جاتے ہیں، یہ علم نہیں ہے، وہ ایک تجربات ہیں۔ اصل حقیقت علم وہ ہے کہ جو انسان کو اس کے کمال تک پہنچاتے ہیں، انسان کی انسانیت کو جو بیدار کرتے ہیں۔ تو بس یہ ہے کہ پہلی وجہ یہی بنی اور حقیقت یہی بنی کہ جس بنا پر انسان فرشتوں سے افضل بن گیا، اور پھر علم کو پہچانیے، علم یعنی ایک مادی اعتبار سے عرض کر رہا ہوں، اس مادی دنیا میں بھی علم ہے کیا؟ یعنی دنیا کے اندر آپ دیکھیے تو یہ کائنات کی روشنی علم سے ہے، یہ دنیا کی ترقی علم سے ہے، یہ دریاؤں کی روانی اور دریاؤں کے اندر جو شخص جا رہے ہیں اور وہاں سے سیپ و گوہر لے کر آ رہے ہیں، یہ علم کی بنا پر۔ آج علم اتنا ترقی کر چکا ہے کہ یہ علم ایک علاقے میں رہنے والے کو دوسرے علاقے میں دکھا رہا ہے، یعنی اس علم کی وجہ سے انسان اتنا ترقی کر گیا ہے کہ اپنی آواز کو، اپنی تصویر کو ہوا کے دوش پر سوار کر کے پوری دنیا میں پھیلا رہا ہے،
یعنی اسی طرح سے آپ ملاحظہ کریں گے کہ پوری کائنات کے اندر انسان ترقی یافتہ جو ہو رہا ہے، یہ ایک ظاہری معلومات کے ذریعے سے انسان ترقی پاتا چلا جا رہا ہے، تو ہر چیز کے اندر، حتیٰ کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہر جگہ پر علم ہی علم ہے۔ اگر آپ ہاسپٹل میں جاتے ہیں، بیماروں کا علاج کیا جا رہا ہے علم کی بنا پر، اسی طرح سے دوسرے جو بھی کام کیے جا رہے ہیں علم کی بنا پر، اور ہر علم ہدایت ہے، یاد رہے، یعنی ہر علم ہدایت ہے۔ جب ہر علم ہدایت ہوا تو پتہ یہ چلا، اور ادھر سے ہدایت کرنے والی مطلق طور پر خدا کی ذات ہے، تو پھر یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہدایت اور علم دونوں خدا کی طرف سے ہیں۔ اگر خدا کی طرف سے ہیں تو پھر اس علم کا صحیح استعمال ہی علم کہلائے گا، اور لیکن اگر وہ علم اپنے طور پر سمجھ رہا ہے لیکن اس کا صحیح استعمال نہیں کرتا، تو پھر کیا ہے؟ پھر یہ ہے کہ وہ علم علم نہیں کہلاتا۔ علم وہی ہے کہ جو اس کا صحیح مقصد اور ہدف ہے اس کو پورا کر رہا ہو۔ بہرحال میں نے مختصر کیا اس جملے کو، اس اعتبار سے یہ ہے کہ علم ایسی ذات ہے، علم ایسی حقیقت ہے کہ اگر سمٹ جائے، توجہ رہے، یعنی سمٹ جائے اور خاموش رہے تو قرآن کہلاتی ہے، اور اگر پھیل جائے اور اگر بول اٹھے تو اہل بیت کہلاتی ہے، سبحان اللہ۔ تو یہ ہے، آپ حقیقت کو پہچانیے گا، علم ایک ایسی حقیقت ہے، اور جو ہدایت کرنے والا ہوگا، جو بھی ہادی ہوگا، جو بھی ہدایت کرنے والا ہوگا، اس کے پاس علم کا ہونا ضروری ہے۔ بس ایک چھوٹا سا مختصر سا واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ ایک وقت میں امام حسن عسکری علیہ السلام ایک جگہ سے گزر رہے تھے کہ دیکھا کہ وہاں پر لوگ جمع ہیں، اور پتہ یہ چلا کہ یہاں پر ایک راہب ہے، اور وہ تقریباً ایک سال کے بعد اپنے عبادت گاہ سے، اپنے معبد سے باہر آتا ہے اور لوگوں سے ملاقات کرتا ہے۔ امام علیہ السلام بھی ایک طرف جا کر کھڑے ہو گئے، اور دیکھا راہب نے کہ گھومتے ہوئے نظر آ کر امام کے چہرے پر رک گئی۔ جب امام کے چہرے پر نظر رکی اور پلٹ کر ایک مرتبہ اس نے کہا، راہب نے کہا کہ آپ امت مرحومہ میں سے ہیں، یعنی ہم میں سے ہیں، یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں؟ تو امام نے فرمایا کہ میں امت محمدیہ میں سے ہوں۔ کہا آپ عالم ہیں یا جاہل ہیں؟ اب یہاں سے دو سوال کیے گئے تھے، آپ عالم ہیں یا جاہل ہیں؟ اور امام علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا میں جاہل نہیں ہوں۔ توجہ فرمائیں، یعنی امام علیہ السلام نے فرمایا میں جاہل نہیں ہوں، سبحان اللہ۔ اب اس جملے کے اندر بہت بڑی لطافت ہے، اس کو کھولنے کی ضرورت ہے۔ کم از کم دو اخلاقی، یعنی اخلاقی پہلو اور اعتقادی پہلو یہاں سے نکلتے ہیں۔ اخلاقی پہلو تو یہ ہے کہ آپ کے پاس جتنا بھی علم ہو، آپ اپنے آپ کو عالم نہ کہیں، آپ اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھیں۔ یہ ہم مولانا لوگوں کے لیے ایک جملہ ہے، بہرحال وہ یہ ہے کہ ہم دو چار اصطلاحیں یاد کر لیتے ہیں تو دوسرے کو جاہل سمجھنے لگ جاتے ہیں، اور اپنے آپ کو بہت پڑھا لکھا بنانے لگتے ہیں۔ تو بہرحال یہ تذکر ہے، اور امام کی سیرت میں یہ ملتا ہے کہ جتنا بھی آپ کے پاس علم ہو، تکبر نہیں آئے، اور علم ایک ایسی حقیقت ہے جو تکبر نہیں لاتا۔ اور امام علیہ السلام نے یہ اس اخلاقی پہلو کی طرف بھی اشارہ کیا کہ یہ کیا ہے، کہ عاجزانہ انداز میں فرمایا کہ میں جاہل نہیں ہوں، اور دوسری طرف ایک انتہائی مشکل ترین اعتقادی مسئلے کو بھی حل کر دیا۔ وہ کیا؟ کہ امام علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ میں عالم ہوں۔ اگر امام یہ فرماتے کہ جی میں عالم ہوں، تو پھر سوال یہ ہوتا کہ جی اگر آپ عالم ہیں تو کس چیز کے عالم ہیں؟ آپ یہ بھی آپ جانتے ہیں، دنیا کے کئی علوم ہیں کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ پہچانواتے ہیں کسی کے بارے میں، آپ کہتے ہیں جی یہ ڈاکٹر ہے، یہ انجینئر ہے، یہ پروفیسر ہے، یہ سائنسدان ہے، یا اسی طرح سے آپ مختلف طریقے سے کسی کے بارے میں جانتے ہیں، یہ کس چیز کا علم جانتا ہے، یہ فلاں حقیقت کے بارے میں علم جانتا ہے، یہ دوسری چیز کے بارے میں علم جانتا ہے۔ تو اب یہ مختلف علوم کے بارے میں وہ جانتا ہے،
اب جب مختلف علوم کے بارے میں جانتا ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا کہ امام علیہ السلام سے پوچھا جاتا کہ اگر آپ عالم ہیں تو کس چیز کے عالم ہیں؟ لیکن امام علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ میں عالم ہوں، بلکہ یہ کہا کہ جی میں جاہل نہیں ہوں۔ یہ کہہ کر امام علیہ السلام نے اپنے سے جہل کی نفی کر دی، اپنے آپ سے جہالت کو ختم کر دیا، کیونکہ جہالت عدم ہے، اور کہا کہ جاہل نہیں ہوں۔ یعنی اس کے بعد نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب امام نے یہ کہہ دیا کہ جی میں جاہل نہیں ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب سوال نہیں ہوتا کہ آپ کس چیز سے جاہل نہیں ہیں، نہیں، بس اب یہاں سے یہ مل گیا کہ ہمارے پاس جہالت نہیں ہے، جو بھی ہے، جو بھی معلومات ہیں، جو بھی علم ہے، جو بھی تم تصور کر سکتے ہو، اس سب کا سب میں عالم ہوں۔ تو دیکھا آپ نے کہ یہ ہادی اور ہدایت کرنے والے وہی ہو سکتے ہیں کہ جو اس ذات مقدس کی طرف سے علم لدنی لے کر آئیں، جن کے پاس ہر چیز کا علم ہو، جو ہمیشہ کی طرح ہمیشہ عالم ہوں اور ہر طرح کا علم رکھتے ہوں، اور اسی طرح سے یہ علم ان کا اپنے اعتبار سے ہر دور کی ضرورت کے مطابق، یعنی جو انسانی تکامل کے لیے ضروری ہے، وہ علم ہونا ضروری ہے۔ اب اسی طرح سے امام علیہ السلام اور باقی جو اس راستے پر چل رہے ہیں، جو اس حقیقت پر ہیں، تو وہ علم رکھتے ہیں، اور اسی طرح سے پہلے سے لے کر آخری ہادی تک اس چیز کا، ہر ایک چیز کا علم ہونا ضروری ہے۔ اور پھر اسی طرح سے یہ ہے کہ یہ سلسلہ بڑھتے بڑھتے آگے جب بڑھتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ خود کربلا کا معرکہ، یہاں پر بھی آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو ایسے فقیہ نظر آئیں گے، آپ کو ایسے عالم نظر آئیں گے کہ جب امام حسین علیہ السلام نے، میں نے مصائب میں عرض کیا تھا حبیب ابن مظاہر کے بارے میں، امام حسین علیہ السلام نے جب حبیب ابن مظاہر کو خط لکھا تو اس خط میں یہی لکھا تھا من الحسین الغریب الى رجل الفقی، یعنی میں خط لکھ رہا ہوں ایک رجل فقی کی طرف، یعنی جس کے اندر فقاہت ہے، جس کے اندر علم ہے، جس کے اندر عرفان ہے، جس کے اندر معرفت ہے، میں اس کو خط لکھ رہا ہوں۔ تو کربلا علم ہے، کربلا معرفت ہے، کربلا ہدایت کا درس دیتی ہے، اور میرے مولا نے کربلا کے معرکے کو عجیب طریقے سے سر کیا ہے۔ میرے مولا کربلا میں جب آئے ہیں تو مخصوص انداز میں آئے ہیں، اور اسی طرح سے ہے عزیزو، 8 محرم پڑھا کہا جاتا ہے کہ جناب عباس سے مخصوص ہے، جناب عباس معرفت کی وہ انتہا رکھتے ہیں، وہ حقیقت رکھتے ہیں کہ جو امام نے کہہ دیا بس اس کے بعد نہ نہیں ہے۔ یہ نہیں کہا کہ مولا کیوں، کیا، کیسے، نہیں، جب میرے مولا نے کہہ دیا، کیونکہ جانتے ہیں یہ خدا کی طرف سے ہدایت کرنے والے ہیں، یہ علم لادنی رکھنے والے ہیں، پلٹ کر کیوں، کیا سوال نہیں کرتے، ہاں زادارو، میرے مولا و آقا حضرت جناب عباس علیہ السلام کربلا میں ایک دفعہ مولا حسین سے رخصت ہوئے، اجازت کو طلب کیا۔ بہرحال میں نے مختصر کیا اس موضوع کو، بہرحال آنے کے بعد ایک مرتبہ جب اجازت ملی بیبیوں کے پاس آئے، اور بیبیوں کے پاس آنے کے بعد کہا، اے بیبیوں میں جا رہا ہوں، مجھے اجازت ہے۔ ایک مرتبہ جو یہ کہا کہ اجازت ہے، جناب زینب نے کہا، بھیا عباس جاؤ خدا حافظ، جاؤ، میں سمجھ گئی، بھیا عباس جاؤ خدا حافظ۔ یہ کہنا تھا کہ ایک مرتبہ عباس ہاتھ جوڑ کر کہہ گئے، شہزادی آپ نے ایسا کیوں کہا، جاؤ خدا حافظ، میں سمجھ گئی۔ کہا عباس آپ کو جلدی ہے نا، آپ جائیے۔ کہا نہیں شہزادی، بتائیے کیا وجہ ہے۔ کہا کہ عباس مجھے بہت دور کا سفر کرنا پڑے گا۔ کہا شہزادی بتائیے تو صحیح۔ جب یہ کہا ایک مرتبہ بی بی نے کہا، عباس میرا
میرا بچپنا تھا اور میں اپنے بچپن میں اپنے بابا کے زانو پر بیٹھی ہوئی تھی، ایک مرتبہ میری آستینیں پیچھے ہٹی، یہ پیچھے ہٹنا تھا کہ میں نے دیکھا کہ میرے بابا میرے بازوؤں کے بوسے لینے لگے۔ جب میرے بازوؤں کے بوسے لے رہے تھے، میں نے حیران ہو کر پوچھا، بابا یہ ایسا پیار کیوں ہے؟ کہا کہ اے میری لاڈلی، ان ہاتھوں میں رسیاں باندھی جائیں گی۔ میں زندگی بھر سوچتی رہی یہ وقت کیسا ہوگا، لیکن اے عباس، جب تو سینہ تان کے چلتا تھا مجھے یقین تھا بابے پر، لیکن میں کہتی تھی جس کا عباس جیسا بھائی ہو ان کے ہاتھوں میں کون رسن ڈالے گا، لیکن اے عباس اب میں سمجھ گئی۔ جاؤ عباس، خدا حافظ، آزادارو۔ بس میرے مولا و آقا جناب عباس ایک دفعہ مقتل میں آئے، مقتل میں آنے کے بعد یہ واحد ہے جو دریا میں اترے، مشکیزے کو پر کیا، ہاتھ گیلے تھے اپنی قبا سے صاف کر لیے کہیں یہ ہاتھ بھی گیلے نہ رہ جائیں۔ آزادارو اس کے بعد مشکیزہ لے کر جو چلے، کسی شکی نے ایسا وار کیا جناب عباس کا دایاں بازو قلم ہوا، پھر کسی ملعون نے وار کیا جناب عباس کا بایاں بازو قلم ہوا، ارے کسی ظالم نے ایسا تیر مارا مشکیزے سے پانی بہنے لگا، اور ایک ظالم نے جناب عباس کے سر پر ایسا گرز مارا جناب عباس زین پر نہ سنبھل سکے۔ آزادارو ایک مرتبہ کہا، بھیا خدا حافظ، مولا عباس کا آخری سلام۔ اور اس کے بعد میرے مولا، آزادارو بس آخری جملہ ہے، میرے مولا یہ کہہ کر چلے، عباس الان انکسر الظہری وقلت حیلتی، عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی۔ اور آزادارو آنے کے بعد ایک برسیہ پڑا، عباس آج سے وہ آنکھیں نہیں سوئیں گی جو تیری وجہ سے جاگتی تھی، اور اسی وجہ سے وہ آنکھیں سوئیں گی جو تیری وجہ سے سوتی تھی۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ عَلَى لَعْنَةِ اللَّهِ۔ سبا شجاعتوں کا آسماں جلال تیرا علامہ ابوالفضل، حسینیت کا ترجمہ یہ غمزدوں کا صاحباں علم بدوش رہنما ابوالفضل۔ بدن وقار حیدری چمن شجاعتوں کی انجمن ابوالفضل، علی مثال تیغ زن وہی سخن وہی چلن، علی دشت کربلا ابوالفضل۔ صبر کا اخی قرار جان زینبی، ام سکینہ ہے یہی ابوالفضل، تجھ کو شہادت جو ملی بھولے گی دنیا نہ کبھی، تیرا عالم پوچھا رہا ابوالفضل۔
قمر ای روشنی مرا سحر با وقت غم مرا سپر اب الفاظ تیرے ہیں سب یہ بحر و بر تو ہی دعاؤں میں اثر تیرے سبب ہوں بے خطر اب الفاظ با وفا مرتضی ریحان و سرور عزا ہمارا مرکز وفا اب الفاظ دعائے بنت فاطمہ جہاں علم یہ جب اٹھا فلک پکارا مرحبا اب الفاظ اب الفاظ با وفا و علم دار لشکرم اب الفاظ با وفا و علم دار لشکرم ماہ ہاشمی نسب امیر دلاورم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بحث ہو رہی تھی اس آیت کے مطابق جو کربلا کی سرزمین میں اس آیت کی صدا گونج رہی تھی، آواز گونج رہی تھی، یہ آیت گونج رہی تھی، وہ آخری وقت پہ مولا حسین تلاوت فرما رہے تھے اس آیت کی. موضوعی بحث تھا، ٹاپک تھا فلسفہ قیام امام حسین علیہ السلام. بات پہنچ گئی اس حد تک، بحث آ گئی اس حد تک کہ خدا نے مقایسہ فرمایا ہے، رب العزت نے مقایسہ فرمایا ہے، اللہ تعالی نے مقایسہ فرمایا ہے. سرزمین مکہ اور سرزمین کربلا کے درمیان جو جو اہمیت سرزمین مکہ کو حاصل ہے، وہ اہمیت اس سے بالاتر اہمیت کربلا کے سرزمین کو حاصل ہے. کوئی بھی مسافر چلے جائیں مسجد حرام میں، خدا ہمیں سب کو نصیب فرمائے بیت اللہ کی زیارت، بیت اللہ پہ چلے جائیں مسجد الحرام میں. اگر آپ مسافر ہیں، مسافر ہوتے ہوئے مسافر ہیں، مسافر ہوتے ہوئے سفر میں نماز ہے قصر، چار رکعت کے بجائے دو رکعت پڑھنا چاہیے، لیکن اگر آپ مسجد الحرام میں ہیں تو افضل یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ چار رکعت نماز پڑھیں. افضل یہ ہے کہ اگر آپ مدینہ میں ہیں مسجد النبوی میں دو رکعت کے بجائے قصر کے بجائے تمام
دو رکعت کی بجائے چار رکعت نماز پڑھنا چاہیے. چار رکعت پڑھیں گے یہ پڑھنا چاہیے. کیوں کیوں پڑھنا چاہیے؟ یہ خدا نے اہمیت دی ہے ایک اور مقام کو بھی. ایک اور مقام وہ ہے مسجد الکوفہ، جدھر ضربت ملی حیدر قرار کے ذات کو، شہادت کے جام کو نوش فرمایا وہ حیدر قرار کے ذات نے. وہ مکان جو کشتی نوح کو نجات ملی، اس مقام میں بھی وہ مسجد کوفہ ہے. مسجد کوفہ میں نماز کو تمام پڑھنا چاہیے. افضل یہ ہے، افضل یہ ہے کہ دو رکعت کے بجائے چار رکعت پڑھی. ایک اور مقام گیارہواں امام کے حرموں میں، گیارہواں امام کے مرقدوں میں، گیارہواں امام کی زیارت گاہوں میں فقط ایک امام ہے، وہ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے، کہ ان کے حرم میں، حرم حسینی میں نماز کو پوری پڑھنا چاہیے. پوری نماز پڑھنا چاہیے، قصر نہیں، دو رکعت نہیں، چار رکعت پڑھنا چاہیے. یہ اہمیت حرم حسینی کو حاصل ہے. مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم کو یہ اہمیت حاصل ہے، اور کسی جگہ کو نہیں. یہ اہمیت اس ذات کو حاصل ہے. ابھی ایک اور مقایسہ، ایک اور موازنہ، ہر امام کے، ہر معصوم کے ہر جگہ پہ آپ جائیں، بیت اللہ چلے جائیں، بیت اللہ، مسجد الحرام چلے جائیں، مسجد النبوی چلے جائیں، حرم علوی چلے جائیں، نجف اشرف چلے جائیں، کاظمین چلے جائے، ثامرہ چلے جائے، بقی چلے جائے، یہ اہمیت کسی کو حاصل نہیں، حتیٰ مسجد الحرام کو بھی حاصل نہیں، کہ آپ مکہ کے مٹی نہیں کھا سکتے، خاک نہیں کھا سکتے، لیکن یہ کربلا کو یہ اہمیت حاصل ہے. یہ اہمیت کربلا کو حاصل ہے، جیسا کہ آیت اللہ العظمیٰ، آیت اللہ العظمیٰ، آیت اللہ العظمیٰ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ تحریر الوسیلہ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ رجاءً ایک مائل مشرق کی طرف، ایک مائل مغرب کی طرف، ایک مائل جنوب کی طرف، ایک مائل شمال کی طرف، آپ حرم حسینی سے ایک ایک مائل تک بے عنوان خاک کی شفا لے سکتے ہیں، چکھ سکتے ہیں. عجیب ہے، یہ اہمیت اللہ نے کربلا کو دیا، یہ اہمیت اور کسی جگہ کو نہیں ملی، یہ اہمیت کربلا کو مل گئی ہے. کس کی وجہ سے؟ مولا حسین کی وجہ سے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندت جبرائیل نے کربلا کو دکھایا. رسول اکرم قید حیات میں تھے، جبرائیل نازل ہوا، یہ بات نازل ہوئی، وحی نازل ہوئی، اور وہ وحی یہ تھی کہ کربلا کو دکھایا رسول اکرم کو. کس نے؟ جبرائیل نے. کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے. یہ اہمیت حاصل ہے صرف اور صرف کربلا کو. اور پھر جنگ صفین ختم ہوئی، مولا اپنے لشکر کے ساتھ ہی آ رہے تھے، کربلا کے سرزمین پہ آ گئے. تو مولا علی نے، مولا کائنات نے ارشاد فرمایا، یہ وہ سرزمین ہے، یہ وہ سرزمین ہے جس پہ میرے لال دفن ہوں گے. اس حالت میں مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام
کہ عمر آپ دیکھیں کہ کتنی عمر تھی، لیکن اللہ کی طرف سے دیکھیں یہ اہمیت حاصل ہے کربلا کو، اور کسی جگہ کو نہیں، یہ اہمیت کربلا کو حاصل ہے، یہ اللہ کی طرف سے یہ اہمیت مل گئی ہے کربلا کو، کہ کسی جگہ کی خاک آپ نہیں کہا سکتے، مٹی نہیں کہا سکتے، لیکن یہ خاک شفا ہے کہ شفا کے عنوان پہ بنیت رجاب کہا سکتے ہیں، حتیٰ ایک مائل جنوب کی طرف، ایک مائل شمال کی طرف، ایک مائل مشرق کی طرف، ایک مائل مغرب کی طرف، قبر حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک ایک مائل تک آنکھ آپ کی شفا کو مصرف کر سکتے ہیں، تناول کر سکتے ہیں، یہ اہمیت حاصل ہے، یہ موازنہ ہے، یہ ہر جگہ کو یہ اہمیت حاصل نہیں، فقط یہ کربلا کو یہ اہمیت حاصل ہے، جیسا کہ اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے صحف نازل ہوئے، صحف ابراہیم و موسیٰ، یہ صحف نازل ہوئی، اور اسی طرح کتابیں نازل ہوئیں، چار کتابیں، چار کتابیں نازل ہوئیں، لیکن یہ اہمیت، جو اہمیت قرآن کو حاصل ہے اور کتاب کو نہیں، اور اسی طرح جو اہمیت سرزمین کربلا کو حاصل ہے اور سرزمین کو حاصل نہیں، اس وجہ سے عجیب جملہ ہے علامہ ہلی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب السنہ، اس کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے، عجیب ارشاد ہے، عجیب ارشاد ہے اور کسی جگہ میں نہیں، تسجد علی تربۃ الحسین، سجدہ کر حسین کے خاک شفا پہ، کبھی بھی امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے اور کسی چیز پہ سجدہ نہیں کیا، حالانکہ اسلام میں بہت چیزوں پہ سجدہ کرنا جائز ہے، لیکن جب بھی امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھتے تھے تو اور کسی چیز پہ سجدہ نہیں کی ہے، بلکہ تربۃ حسین پہ، خاک شفا پہ سجدہ فرماتے تھے، کیوں؟ تو علامہ ہلی نے فرمایا ہے کہ سات آسمان اور سات زمین کے حج و پردے جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں، وہ خاک شفا کی وجہ سے. پھر شیخ جعفر کاشف الغطاء، شیخ جعفر کاشف الغطاء رحمت اللہ علیہ، وہ عظیم مرجع تقلید ارشاد فرماتے ہیں کہ کیوں فضیلت رکھتے ہیں تربت حسین پہ سجدہ کرنا، یہ فضیلت کیوں حاصل ہوئی، ان کی علت کیا تھی، وجہ کیا تھی، سبب کیا تھا، عنصر کیا تھا، علت کیا تھی، تو ارشاد فرماتے ہیں کہ تربت حسین کی وجہ سے کوئی بھی انسان اگر سجدہ کرے تربت حسین پہ تو ان کی سات رذائل ختم ہو جاتے ہیں، سات رذائل ختم ہو جاتے ہیں، وہ سات رذائل ہاتھ سے شروع ہوتے ہیں، شروع ہوتی ہیں وہ سات رذائل ہاں سے، ایک حقد،
دو حسادت، تین حقارت، چار حرص، پانچ حلا، حلا چھ چھ حقارت. یہ حاصل ہے. سات حماقت. یہ سات رذائل ہے کہ ختم ہو جاتی ہیں. یہ تربت حسین کے سجدہ کی وجہ سے یہ سات رذائل ختم ہو جاتے ہیں. ہا حقت ہو، ہا حسادت ہو، ہا حرص ہو، ہا خسارت ہو، ہا حسادت ہو، ہا حماقت ہو، ہا ہلا ہو، ہا وہ حسادت ہو، یہ سب کے سب یہ ختم ہو جاتے ہیں. کس کی وجہ سے؟ یہ سجدہ کی وجہ سے، تربت حسین کے سجدہ کی وجہ سے. یہ موازنہ ہے، یہ موازنہ ہے. یہ اور کس کو حاصل نہیں جو مولا حسین کی تربت کو یہ فضیلت حاصل ہے. یہ فضیلت اور کسی کو حاصل نہیں. یہ فضیلت مل گئی کربلا کو مل گئی، یہ فضیلت مل گئی حسین کو مل گئی، اماموں میں حسین کو یہ فضیلت مل گئی. یہ فضیلت مل گئی حسین کی وجہ سے، شہادت کی وجہ سے، اور کسی کو یہ فضیلت نہیں ملی. یہ عظمت ہے حسین کے، یہ عظمت ہے وہ ذات کے. اس وجہ سے امام کاظم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن کو ضروری ہے، مومن کو ضروری ہے چار چیز. ایک مسواک، دو انگوٹی، تین تربت حسین ساتھ رکھنا کہ اس پہ سجدہ کرے، چار تسبیح کربلا. اس وجہ سے آیت اللہ العظمی آغائی بہجت رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ روایت میں ہے کہ اگر کوئی مومن اپنے ساتھ ہی تسبیح کربلا رکھے، تسبیح کربلا پہ، تسبیح کربلا پہ، تسبیح کربلا پہ ذکر تسبیح حضرت زہرا سلام اللہ علیہا انجام دے کہ 34 مرتبہ اللہ اکبر ہے، 33 مرتبہ وہ الحمدللہ ہے، اور 33 مرتبہ سبحان اللہ ہے. بعض کہتے ہیں سبحان اللہ پہلے پڑھنا چاہیے، بعض کہتے ہیں بعد میں پڑھنا چاہیے، اس میں کوئی عیب نہیں جی. لیکن 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ کے سب ہو گئے 100 مرتبہ. اگر کوئی تسبیح کربلا پہ، تربت حسین پہ یہ پڑھ لے تو ساتر ملائکہ ان کے ساتھ ہی اللہ اکبر بھی کہیں گے، الحمدللہ بھی کہیں گے، سبحان اللہ بھی کہیں گے. یہ عظمت ہے حسین کی، یہ فضیلت ہے حسین کی، یہ فضیلت ہے حسین کی، یہ فضیلت ہے حسین کی. وہ حسین، وہ حسین، وہ حسین، وہ حسین جب اپنے بیا عباس کے جنازے پہ آ گئے، تو اپنی کمر پہ ہاتھ رکھ کر یہ رجز فرمایا کرتے تھے، الان انکسر زہری، الان انکسر زہری، الان انکسر زہری، ابھی میرا کمر ٹوٹ گیا،
یہ فرمایا کرتے تھے. اور جب پہنچ گئے عباس دار علیہ الصلوۃ والسلام پہ قتلگاہ اور فرات کے کنارے پہ تو کیا دیکھا؟ دیکھا عباس علمدار کو مولا فرما رہے ہیں بھیا عباس آپ کو خیمے کی طرف لے جانا ہے. تو عباس علمدار نے فرمایا نہیں بھیا حسین مجھے خیموں کی طرف نہ لے جانا. کہا بھیا کیوں؟ کہا عباس کی غیرت میں یہ بات نہیں آتی کہ خیموں میں سکینہ پیاسی ہو، ایتام پیاسے ہو، بیبیاں پیاسی ہو. عباس زندہ ہوتے ہوئے سکینہ یہ کہے امو جان مجھے پانی چاہیے، میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے جنازہ خیموں پہ لے جائے، میں خیموں پہ نہیں جاؤں گا. یہ عباس تھے، یہ غیرت مند تھے، ان کی غیرت میں یہ بات نہیں آتی تھی. اس وجہ سے حضرت عباس فرات کے کنارے پہ سو گئے تاکہ انسانیت کو یہ درس دے دے کہ عباس وہ شخص ہے کہ ان کی غیرت میں یہ بات نہیں آتی کہ خیموں میں سکینہ پیاسی ہو اور عباس زندہ ہو. عباس زندہ ہوتے ہوئے سکینہ اللہ تاش کی آواز دے دے، یہ عباس کی غیرت میں یہ بات نہیں آتی، اس وجہ سے فرات کے کنارے پہ سو گئے. اللہ لعنت اللہ علی قوم ظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللهم صل علی محمد و آل محمد. فرش عزا، یہ فرش بکا، یہ فرش عزا، فرش بکا کرب و بلا ہے. یہ خاک نجف، خاک حرم، خاک شفا ہے. یہ نور خدا، قبلہ نما، عرش خدا ہے. جلنے نہ دو نفرت کے دیے پیاری ہواؤ، جلنے نہ دو نفرت کے دیے پیاری ہواؤ. ہے ایک خدا ایک نبی سب کو بتاؤ، اور کہو اور کہو اور کہو لبیک حسین لبیک حسین لبیک حسین لبیک. صفے ماتم شبیر بچھاؤ، دنیا میں صفے ماتم شبیر بچھاؤ. خواہش ہے یہ زہرا کی اسے بھول نہ جاؤ، پیغام حسین ابن علی سب کو سناؤ. انسان شناسی ہے عزا خانوں میں آؤ، یہ امن کا پیغام ہے دنیا کو سناؤ، اور کہو لبیک حسین لبیک. سکھلائی ہے انسان شناسی، انسان کی ہدایت کے لیے جان لٹا دی ہے مجلس شبیر اسی نقطے کی عادی. اللہ کی دھرتی پہ نہ تم خون بہاؤ، چاہت کے شجر پھول محبت کے کھلاؤ، اور کہو لبیک حسین لبیک. نگہبان عزا
آزاداری یہ شبیر مومن کا ہے ایمان آزاداری یہ شبیر رشتوں کی ہے پہچان آزاداری یہ شبیر اس در سے محبت کو سنو اور سناؤ عباس علمدار کے پرچم کو اٹھاؤ اور کہو لبیک حسین لبیک